बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद आका अलैहिस्सलाम की ज़ात अक़दस पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, MM न्यूज़ टीवी चैनल के प्रोग्राम बात पेश के साथ मैं हूं आपका होस्ट गुलजार चौहान। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि इन्नमा बुइस्तु मुअल्लिमन, बेशक मुझे मुअल्लिम बनाकर भेजा गया है। इस तरह इल्म के हवाले से फरमाया कि इल्म नूरुन, के इल्म रोशनी है, और ये रोशनी फैलाने वाले जो लोग हैं वो मिसाली लोग होते हैं और वो पैगंबरी पेशे से मुतल्लिका काम करते हैं, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम के फरमाने आली शान के बाद किसी बात की कोई गुंजाइश नहीं रह जाती। लेकिन जब इस पेशे से मुंसलिक लोग जो वाबस्ता हो इस पेशे से और उनका किरदार वो इस पेशे के मुताबिक अदा न कर रहे हों बल्कि घिनौना किरदार अदा कर रहे हों, तो उस हवाले से हम क्या कहेंगे। आज के पास गश्त होगी गवर्नमेंट क्रिसेंट कॉलेज फॉर वुमेन चीचा वतनी के हवाले से। वहां पर कॉलेज की प्रिंसिपल साहबा जो खलवाड़ कर रही हैं कॉलेज के साथ, वहां जो बद इंतजामी है, इंतजामी मामलात में इंतहाई नाकस हिकमत अमली अपनाई गई। वहां जो हॉस्टल है उसके साथ जो खलवाड़ किया गया, हालिया होने वाली भर्तियों में जिस तरह उन्होंने लिस्टों के साथ अदल बदल किया, मेरिट की धज्जियां उड़ा दी। वहां जो मेरिट पर कैंडिडेट्स जो उम्मीदवारान मेरिट पर आते थे उन्हें भर्ती न किया, बल्कि अपनी मर्जी से और मुबैना तौर पर वो उम्मीदवारान जिनसे अपने मखसूस अमले के जरिए मखसूस रकम वसूली हुई थी, मुबैना तौर पर मैं कह रहा हूं कि वह रकम वसूल की गई थी, उन्हें भर्ती किया गया। इस हवाले से डायरेक्टर कॉलेज साहिवाल को दरखास्तें हुई। उन्होंने इंक्वायरी के लिए खुद तशरीफ लाए कॉलेज में, लेकिन एक चक्कर लगाया, अपना हिस्सा वसूल किया और जल चलते बने। डायरेक्टर कॉलेज साहब, ये इंक्वायरी होनी चाहिए और जो इंतहाई आला किरदार के लोग हैं वो उनसे इंक्वायरी करवाएं, और ताकि पता चले कि कॉलेज में क्या बद इंतजामी है, किस अंदाज से कॉलेज में खराबियां पैदा की गई हैं, वो कॉलेज को क्यों बदनाम किया जा रहा है, वो उस कॉलेज की क्या हालत बना दी गई है। वहां कॉलेज की कैंटीन है, पिछले साल 8.5 लाख रुपए में ठेका हुआ था, लेकिन इस साल 3.5 लाख में दिया गया। ये ठेका 10% बढ़ता है हर साल, लेकिन यहां तो 5 लाख रुपए कम करके दे दिया गया। और हुआ ये कि ठेके को पोल किया गया, अपने ही बंदों के मुख्तलिफ बंदों के नाम पर वहां वोचर जमा करवाए गए, दरखास्तें हुई, अपने ही बंदों ने, एक बंदे ने के नाम पे वो डन कर दिया प्रिंसिपल साहबा ने, और यूं 8.5 लाख रुपए बोली वाली कैंटीन जो है उसका ठेका 3.5 लाख रुपए में दे दिया गया। कॉलेज का जो हॉस्टल है गवर्नमेंट हॉस्टल, उसे देखा जाए तो भूत बंगला नजर आएगा, उसे जंगल बना दिया गया। वहां हॉस्टल में मौजूद जो चीजें थी वो वहां से गायब है, फ्रिज, AC, LED सब गायब है। कॉलेज की हालत गुज़श्ता साल से उसे बंद कर दिया गया हॉस्टल को, लेकिन उसके मुकाबले में प्रिंसिपल साहबा के करीबी अजीज है, उनके प्राइवेट हॉस्टल है, उन्हें चलाया गया। बच्चियां प्राइवेट हॉस्टल में रहने पर मजबूर है, जबकि गवर्नमेंट कॉलेज का जो अपना हॉस्टल है उसे बंद कर दिया गया है। वहां पर एक क्लर्क है, उनकी भी दास्तान मैं आपको सुनाऊंगा। इस हवाले से भी तफसीलन गुफ्तगू करूंगा मैं आपके साथ, लेकिन उससे पहले एक मुख्तसर ब्रेक आते हैं। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, वहां कॉलेज की बस है जिसके नाम पर हर साल वहां दाखिल होने वाली बच्चियों से कॉलेज की बस के नाम पर 150 रुपए फी बच्ची वसूल किया जाता है। लेकिन गुज़श्ता 7 सालों से बस खराब खड़ी है, कहीं भी नहीं जा रही, और बाकायदा तौर पर खराब बस की मुरम्मत के नाम पर और हर महीने तेल के नाम पर सरकारी खजाने से पैसे निकलवाए जा रहे हैं, और मुहतरमा प्रिंसिपल साहबा सरकारी खजाने को चूना लगा रही हैं। इस हवाले से डायरेक्टर साहब कुछ आप भी अपनी खसूसी तवज्जो इस जानब दें और इंक्वायरी करें। जो ये खराब बस के नाम पर और तेल के नाम पर पैसे निकलवाए जा रहे हैं, सरकारी खजाने को नुकसान पहुंचाया जा रहा है, इनके खिलाफ जी नाजरीन, वहां क्लर्क बादशाह साकब मुनीर, उनका किरदार इंतहाई घिनौना है।
بچیاں جو چھوٹی عمر کی ہیں، فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کی بچیاں ہیں یا تھرڈ ایئر فورتھ ایئر کی بچیاں ہیں، انہیں بے راہ روی کی طرف ترغیب دی جا رہی ہے. ان کے درجنوں بچیوں کے ساتھ رابطے میں ہے وہ، اور گھنٹوں گفتگو ہوتی ہے. یعنی ثاقب منیر کا بچیوں کے ساتھ گھنٹوں گفتگو کرنا 6 مہینے دارد. اس حوالے سے ڈائریکٹر صاحب، آپ نے اگر کچھ نہیں کرنا تو آپ سے اوپر جو لوگ ہیں، سیکٹری ہیں ہائر ایجوکیشن کے، ان سے ہم اس پروگرام کے ذریعے مطالبہ کرتے ہیں، اور وزیر اعلیٰ پنجاب خاص طور پر عثمان بزدار صاحب آپ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ خدا را اس اہم ایشو پر توجہ دیں. وہاں جو خرابیاں کی گئی ہیں کالج میں، گورنمنٹ کریسنٹ کالج فار ویمن چیچا وطنی میں، اور خاص طور پر جو ثاقب منیر کلرک کا کردار ہے اور جس انداز سے وہ بچیوں کو بے راہ روی کی ترغیب دے رہا ہے، اس حوالے سے خصوصی انکوائری کروائیں اور ثاقب منیر کو فوری طور پر وہاں سے ٹرانسفر کیا جائے. ٹرانسفر کرنے کیونکہ وہ تو گزشتہ سال سے وہاں فرائض سال انجام دے رہا ہے، ڈیوٹی دے رہا ہے، تو اسے فوری طور پر ٹرانسفر کریں تاکہ وہ انکوائری میں اثر انداز نہ ہو. اسے ٹرانسفر کر کے وہاں پر فوری انکوائری کی جائے اور جو بھی ذمہ داران ہیں ان تمام کو قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ آئندہ تعلیم کے نام پر اور کالجز کے نام پر ان معصوم بیٹیوں کے نام پر کوئی خرابیاں نہ پیدا کر سکے. جی ناظرین، آپ ایم ایم نیوز ٹی وی چینل کو موصول ہونے والے کچھ پروف، ان کی تفصیلات سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، آپ کو نظر آ رہی ہوں گی. یہاں وہ لسٹیں ہیں جو ہاتھوں سے بنائی گئی ہیں، حالیہ جو بھرتیاں کی گئی ہیں ہاتھوں سے لسٹیں بنا کر آویزاں کر کے انہوں نے اپنی مرضی کی بھرتیاں کی ہیں. اسی طرح یہاں جو درخواستیں دی گئی ہیں مختلف محکمہ جات کو، ڈائریکٹر صاحب کو خاص طور پہ، اور اس درخواست پر کوئی کارروائی نہیں کی گئی. میڈیا میں گزشتہ کئی دنوں سے خبریں شائع ہو رہی ہیں لیکن کوئی کارروائی نہیں کی گئی. صرف ڈائریکٹر صاحب نے ایک چکر لگایا اور اس کے بعد چلتے بنے. یوں محسوس ہوتا ہے کہ اس چکر میں شاید انہیں اپنا حصہ مل گیا ہوگا، تاکہ انہوں نے ضرورت ہی نہیں سمجھی کہ مزید کوئی کارروائی کریں. مکمل تفصیلات، یہ ویڈیو، اور خاص طور پر وہاں جو ہاسٹل کو بھوت بنگلہ بنا دیا گیا ہے، ہاسٹل کی کیا حالت بنا دی گئی ہے، اور گزشتہ کئی سالوں سے اسے بند کر کے پرائیویٹ ہاسٹل جو پرنسپل صاحبہ کے قریبی عزیزوں کا ہے اسے چلایا جا رہا ہے. تو اس گورنمنٹ ہاسٹل جو بند ہے اس کی حالت دیکھ لیں، کس طرح اسے جنگل بنا دیا گیا ہے. وہ چھانگا مانگا کا منظر پیش کر رہا ہے اور بھوت بنگلے کی مانند نظر آ رہا ہے. وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ بھی دیگر ثبوت یہاں سکرین پر آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. کارروائی ہونی چاہیے. جی ناظرین، آپ نے تمام وہاں پر پروف بھی دیکھ لیے، گفتگو بھی سن لی. اس کے باوجود وہاں کالج انتظامیہ کے خلاف اور ذمہ داران کے خلاف کارروائی کا نہ ہونا انتہائی، میں سمجھتا ہوں کہ اعلیٰ عہدیداران جو حکومتی ہیں، ڈائریکٹر ہیں یا ان سے اوپر کے لوگ ہیں، ان کی نااہلی کہا جائے یا اسے کیا آپ نام دیں گے. تو میں تو خاص طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار صاحب سے اپیل کروں گا کہ یہ آپ نے ہی کرنا ہے. یہ نیکی آپ کے ذمے ہی لکھی جانی ہے. آپ نے ہی کردار ادا کرنا ہے اور انکوائری کر کے ذمہ داران کو سزا دینی ہے. اور کرپشن کے حوالے سے دوسرے ادارے، محکمہ اینٹی کرپشن، انہیں بھی کارروائی کرنا چاہیے. تو مکمل کرپشن کے ثبوت نظر آ رہے ہیں لیکن اس کے باوجود کوئی بھی ادارہ حرکت میں نہیں آ رہا. تو خدارہ اداروں کو حرکت میں آنا چاہیے اور اپنا کردار ادا کرنا چاہیے، کیونکہ خاص طور پہ جو بیٹیوں کے حوالے سے، بچیوں کے حوالے سے، طالبات کے حوالے سے جو کردار کلرک کا اور دیگر انتظامیہ کا سامنے آ رہا ہے، اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ بیٹیاں بے راہ روی کا شکار ہو جائیں گی. تو ان بیٹیوں کو بے راہ روی سے بچانے کے لیے اس کالج میں داخل ہونے والی تمام بچیوں کے بہتر مستقبل کے لیے وزیر اعلیٰ صاحب کو خاص طور پر اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. فوری طور پر انکوائری کرنی ہوگی اور جو ذمہ داران لوگ ہیں انہیں کیفر کردار تک پہنچانا ہوگا تاکہ آئندہ کوئی بھی شخص اس طرح کے گھنونے فعل نہ کر سکے اور خاص طور پر طالبات جو ہیں ان کے حوالے سے کوئی اپنا غلط کردار ادا نہ کر سکے. انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان گلزار چوہان کو اجازت